آج میرا دل کر رہا ہے کہ میں آپ کے ساتھ یہ جو 20-25 منٹ کی ٹاک کرنے جا رہا ہوں اس میں ایک میسج آپ کو دوں. آج سے 25 سال پہلے میں کالج میں تھا, زمانہ طالب علمی میں ہم لوگ کالج میں پڑھا کرتے تھے. کاش ایسا ہو جائے کہ میں واپس جاؤں اور میں دوبارہ کالج کا اسٹوڈنٹ ہوں تو یہ 6-7 باتیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں یہ مجھے کوئی سکھا دے, کوئی بتا دے, تو شاید آج یہاں پہنچنے کے بعد میں کہوں گا اس سے زیادہ میں کامیاب ہوتا اگر یہ 6-7 باتیں مجھے پتا ہوتی. پہلی بات جو مسنگ تھی, جس کو میں آج بھی مسنگ سمجھتا ہوں کہ ہمارے اداروں میں یہ بات نہیں کی جاتی, پہلی بات مسنگ یہ تھی کہ ہمیں کوئی یہ نہیں بتاتا کہ زندگی میں آگے بڑھنے یا کامیاب ہونے کے لیے پیشن اور پروفیشن ایک ہونا چاہیے. صرف ڈاکٹر بننا, انجینئر بننا, بیوروکریٹ بننا یہ کافی نہیں ہے. آپ کو کبھی رک کے اندر جھاتی مارنی چاہیے اور تلاش کرنا چاہیے کہ اللہ نے مجھے کس کام کے لیے بنایا. امام مالک کا جملہ مجھے یاد آتا ہے, آپ کہتے ہیں انسان واحد مخلوق ہے جس کی دو پیدائشیں, ایک پیدائش ہے ماں کے پیٹ سے دنیا میں آ جاتا ہے, دوسری پیدائش کا دن ہے جس دن وہ دریافت کرتا ہے میں دنیا میں آیا کیوں. اگر آپ سیلف ایکچولائزیشن کی طرف جاتے ہیں تو آپ کو پتا لگے گا کہ پیشن پروفیشن ایک ہونے سے آپ کی کارکردگی زیادہ اچھی ہو جاتی ہے. سو ٹرینڈز کو فالو نہ کریں. کاش مجھے کو بتا دیتا کہ محنت ضائع نہیں ہوتی. میں اتنا محنتی نہیں تھا, انٹیلیجنٹ تھا, نمبر جلدی آ جاتے تھے, اتنا محنتی نہیں تھا. محنتی اب زیادہ جا کے ہوگا, اب میں کام زیادہ کرتا ہوں. وجہ کیا ہے؟ میں کام زیادہ کرنے کی وجہ یہ نہیں ہے کہ کام زیادہ ہے, کام زیادہ کرنے کی آج وجہ یہ ہے کہ میرا یقین بیٹھ گیا اللہ محنت ضائع نہیں کرتا. اور یہ اللہ کا نظام اتنا زبردست ہے کہ آپ کی کئی محنتوں کے جو رزلٹس ہیں وہ کسی اور وقت میں جا کے ملتے ہیں. جو آپ سٹرگل کر رہے ہوتے ہیں, آپ میں سے کوئی دور سے چل کے آ رہا ہے, آپ میں سے کوئی پیدل چل کے آ رہا ہے, کوئی ایفرٹ کر رہا ہے, کوئی کوشش کر رہا ہے, کسی کے والدین کے پاس پیسہ نہیں ہے, وسائل نہیں ہے, فیس کیسے دے رہے ہیں, یونیفارم کیسے لے کے دے رہے ہیں, تو یہ یاد رکھیے گا محنت ضائع نہیں جائے گی. محنت کے رزلٹ کا ٹائم بدل جاتا ہے لیکن محنت ضائع نہیں جاتی. کاش مجھے کوئی کالج لائف میں جب میں آپ کی عمر میں تھا, آپ کی اتنا بیٹھا ہوتا تھا کالج میں, مجھے کوئی سکھا دیتا, کوئی بتا دیتا کہ زندگی میں کامیابیاں اتنی زیادہ ذہانت سے نہیں ملتی جتنی زیادہ برکت اور دعاؤں سے ملتی ہیں. میں بڑا کھوٹا انسان ہوں, بڑی دفعہ میں نے ڈھونڈا ہے اور اپنی تنہائی میں بیٹھ کے میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور ڈھونڈا ہے کہ راز کیا ہے, تو مجھے راز ایک ہی ملا ہے. میں نے ڈھونڈا ہے کہ میں شاید اتنا قابل شاگرد نہیں تھا جتنا مؤدب بیٹا تھا, میں اتنا قابل شاگرد نہیں تھا جتنا میں تابع دار اسٹوڈنٹ تھا, اور اس تابع داری نے مجھے بہت ریوارڈ دیا. حضور والا آج سے طے کر لیجئے کہ اگر آپ نے بڑا انسان بننا ہے تو اپنے گھر میں جو آپ کے بزرگ ہیں ان کا ادب اور محبت ان سے شروع کر, آپ ادب کر کے دیکھیں. مجھے واصف علی واصف کا یہ جملہ بڑا اچھا لگتا ہے, وہ کہا کرتے تھے کبھی اپنے بزرگوں کو یہ نہ کہو میرے لیے دعا کریں, بے جی میرے لیے دعا کریں, ماں جی میرے لیے دعا کریں, ابا جی میرے لیے دعا کریں, کبھی نہ کہیں, بلکہ اپنے کرتوت ایسے کریں کہ وہ دعا کریں آپ کے لیے, حرکتیں ایسی کریں کہ اپنے دعا کریں. کاش مجھے کوئی بتا دیتا کہ والدین کی دعائیں, استاد ٹیچرز کی دعائیں, مینٹورز کی دعائیں, ماں کی دعا, والد کی دعا جو انسی ہے وہ نلائق کو, کھوٹے کو بھی کھڑا کر دیتی ہے. یہ بتا دیتا میں اور ادب کر لیتا. چوتھا سبق میں بتانا چاہوں گا کہ میں نے ڈھونڈا کہ میں ساری زندگی اپنی کم علمی, اپنی نلائکی کی وجہ سے فلم کے 3 گھنٹے کے ہیرو کو اصلی ہیرو سمجھتا رہا. کاش مجھے کوئی کالج کا پروفیسر یہ بتا دیتا کہ 79 میں دی 100 بک جب آئی تھی مائیکل ہارٹ کی, تو اس نے پوری ریسرچ کے بعد اور دنیا کے ہر بڑے انسان کو ماپنے, اس کے کنٹریبیوشن کو دیکھنے کے بعد یہ ڈکلیئر کیا کہ دنیا کے 100 مؤثر ترین ناموں میں پہلا نام نامی محمد رسول اللہ کا. کاش مجھے کو بتا دیتا. اگر یہ مجھے کو بتا دیتا تو مجھے پتا لگتا کہ اصل ہیرو وہ ہوتا ہے جو بیٹی آتی ہے تو چادر بچھا دیتا ہے, کو مجھے بتا دیتا کہ اصل ہیرو تو پتھر کھا کے دعائیں دے رہا ہوتا ہے. کاش مجھے کو بتا دیتا کہ اصل ہیرو تو معاف کرتا ہے. کاش مجھے کو بتا دیتا کہ اصل ہیرو تو اس بڑھیا کے بھی گھر پہ چلا جاتا ہے جو روز کوڑا پھینکا کرتی تھی اور اس کی بھی عادت کر لیتا ہے. میری ہیرو کی ڈیفینیشن جو اتنی دیر سے بدلی جا کے 40 سال کی عمر میں, آج تو میرا ایمان ہے اس بات پہ کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کی خاک پہ بھی ہم نثار, لیکن کاش یہ جذباتیت میری پہلے ہوتی اور مجھے کوئی کلاس کا ٹیچر میرا مینٹور بتاتا کہ تم نے دنیا کو پڑھنا ہے, وہ ہنڈریڈز کو پڑھنا ہے, لیکن سب سے پہلے رسول کریم کی سیرت کو پڑھ لو. یہ اگر کوئی بتا دیتا تو میرا پیرامیٹر یہ بدل جاتا,
مجھے پتا لگتا کہ صرف جھنڈے والی گاڑی سے بڑا نہیں ہوتا، صرف اسکاٹ سے انسان بڑا نہیں ہوتا، عہدوں سے بڑا نہیں ہوتا، کردار کا بڑا انسان بڑا انسان ہوتا. آج میں سوچتا ہوں کہ کاش کوئی مجھے تب کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہہ دیتا کہ نتھنگ از امپاسبل. آج میری 8 کتابیں ہیں، میرا دل کرتا ہے کہ میں دنیا کے ہر ٹیچر کو جا کے کہوں کہ بندہ جگی میں پیدا ہو سکتا ہے، بندہ غریب کا پتر ہو سکتا ہے، بندہ 2 ٹائم سکی روٹی کھا سکتا ہے، لیکن خواب دیکھنے پہ تالا نہیں لگایا جا سکتا. خواب دیکھنا آپ کا حق ہے. تو مجھے بتا دیتا کہ خواب جتنے بڑے ہوں گے، ہم سب کے سب ایک تقاضا اور سوال کرتے ہیں کہ سر زندگی میں موٹیویشن نہیں ہوتی. یار جتنا بڑا خواب ہوگا اتنی زیادہ موٹیویشن ہوگی. ہمارے خواب اتنے چھوٹے ہوتے ہیں، ہمارے ٹارگٹس اتنے چھوٹے ہوتے ہیں کہ ہمیں ڈرائیونگ فورس آتی نہیں ہے. ڈرائیونگ فورس آتی ہے جب ڈریم بڑا ہوتا ہے. تو کاش مجھے اس وقت چپیڑے مارنے کی بجائے، مرغا بنانے کی بجائے، وہ کندھے پہ ہاتھ رکھتا اور کہتا ویری گڈ، تم ضرور کرو گے. یہ یس یو کین کا ایٹیچیوڈ مجھے مل جاتا، یہ ملتا تو شاید میں اور زیادہ کام کر لیتا. کاش مجھے کوئی اسکول اور کالج کی لائف میں کوئی یہ بھی سکھا دیتا کہ چھوٹی چھوٹی عادتیں کل کو آپ کا مستقبل بنا دیتی ہیں. انڈیا میں ان کا پریزیڈنٹ عبد الکلام جونس ہے، وہ زندگی میں اخباریں بھی بیچتا رہا، اسٹرگل بھی اس نے کی. وہ کہا کرتا تھا دنیا کا کوئی بندہ اپنے مستقبل کو نہیں بدل سکتا، دنیا کا کوئی بندہ، لیکن اگر اپنی عادتوں کو بدلے تو اس کا مستقبل بدل جاتا ہے. یعنی عادتوں میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ عادتیں کمپاؤنڈنگ افیکٹ پہ جاتی ہیں. ورڈ از کمپاؤنڈنگ افیکٹ. جیسے غفار صاحب نے بتایا کہ پودا آہستہ آہستہ بڑا ہوتے ہوتے درخت بن جاتا ہے، جیسے بال بڑے ہو رہے ہوتے ہیں پتہ نہیں لگ رہا ہوتا. بعض اوقات آپ کی چھپی ہوئی محنت کسی وقت میں ظاہر ہوتی ہے تو پتہ لگتا ہے کہ کتنا کام اس بندے نے کیا تھا. سو عادتیں آپ کی آپ کے مستقبل کو بنا رہی ہوتی ہیں. اور میں چاہوں گا کچھ عادتیں آپ ضرور پیدا کریں اپنے اندر، کیونکہ زمانۂ طالب علم میں یہ عادتیں اگر مل جائیں تو آپ کو کوئی ترقی سے روک نہیں سکتا. اس میں سے پہلی عادت ہے کتابیں پڑھنے کی، مطالعے کی. ہمارے اس ملک میں اتنی کتاب نہیں پڑھی جاتی. پھر اگین ہمسایہ ملک میں کتاب کا لاکھ لاکھ کا ایک ایڈیشن ہوتا ہے اور کتاب زیادہ پڑھی جاتی ہے. اس ملک میں ریڈنگ کا کلچر ہی نہیں ہے. آپ ایمانداری سے بتائیں، میں یونیورسٹی لائف تک پڑھا، مجھے ایک ٹیچر ایسا نہیں ملا جس نے کتاب ریکمینڈ کی ہو، کیونکہ نہ ٹیچر پڑھتے تھے نہ ہم پڑھتے تھے، انہوں نے کبھی ریکمینڈ نہیں کیا. ہمیں پازیٹیویٹی اور اچھی کتاب کو بھی پروموٹ کرنا چاہیے. اچھے کو اچھا کہنا بھی ایک عادت ہے، اچھی بات کو اچھا کہنا بھی عادت ہے، کسی کے کنٹریبیوشن کو ماننا بھی ایک عادت ہے، پازیٹیو رہنا مشکل حالات میں یہ بھی ایک عادت ہے، امید کو قائم رکھنا ایک عادت ہے، محنت پہ یقین رکھنا ایک عادت ہے، محنت کرتے رہنا بھی ایک عادت ہے. تو ریڈنگ جون سی ہے اس کی عادت تو ضرور اپناؤ. اور ریڈنگ کا مطلب نصاب کی کتاب نہیں ہے، وہ کتابیں جو نصاب کے علاوہ ہیں، جن کے پیپر نہیں ہونے، امتحان نہیں ہونے. کیونکہ میرا ماننا یہ ہے کہ وہ کتابیں جو آپ نصاب میں پڑھتے ہیں وہ امتحانوں تک کام آتی ہیں، لیکن وہ کتابیں جو آپ نصاب کے علاوہ پڑھتے ہیں وہ زندگی کے امتحانوں میں کام آتی ہیں، وہ زندگی کو بہتر بناتی ہیں. دوسری ہیبٹ آپ ذرا ضرور اپنائیے، وہ پلاننگ کی عادت ہے. میں بڑے لوگوں میں، قابل لوگوں میں کمی دیکھتا ہوں، ان میں پلاننگ نہیں ہوتی. وہ ڈے کو ڈیوائڈ نہیں کرتے، وہ مہینے کو ڈیوائڈ نہیں، ہفتے کی تقسیم اچھی نہیں کرتے، ریسورسز کی تقسیم اچھی نہیں کرتے. پلاننگ ایک ایسی ہیبٹ ہے جو آپ کی زندگی میں آپ کے تھوڑے وقت کو زیادہ وقت بنا دے گی. ایک بہت بڑا ادب نام ہے سید قاسم محمود صاحب، ان کے انتقال سے چند دن پہلے ایک تقریب تھی اور میں اس تقریب میں موجود تھا. تو قاسم محمود صاحب کا جو کام تھا وہ کتنے ٹیبلز پہ سجایا گیا تھا، اور میں حیران تھا کہ ایک ادارے جتنا کام ہے جو اکیلے بندے نے کیا. تو میں قاسم محمود صاحب کے پاس چلا گیا اور میں نے انہیں جا کے کہا کہ سر یہ اداروں کے برابر آپ نے اکیلے کام کیسے کیا؟ تو انہوں نے مسکرا کے میری طرف دیکھا، کندھے پہ ہاتھ رکھا اور ایک جملہ کہا کہ میں نے کام نہیں کیا، میں نے صرف وقت کی قدر کی ہے، کام اللہ نے میرے سے خود ہی کروا لی. تو ہم چونکہ پلاننگ نہیں کرتے، وقت کی قدر نہیں کرتے، اور اس عادت کی وجہ سے، وقت ضائع کرنے کی عادت کی وجہ سے ہماری زندگی جون سی ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے. اور تیسری عادت کے ساتھ کلوزنگ کروں گا، عادت بنا لیں بیٹا زندگی میں کہ جس کو اللہ نے عزت دی ہے اس کو ضرور عزت دینی، جس کو اللہ نے ویلیو دی ہے اس کو ضرور ویلیو دینی. آپ دیکھیے اس ملک میں کہانیاں تھوڑی نہیں ہیں. 51 میں کپڑے کے 2 تھان لے کے کراچی کی گلیوں میں ایک شخص پھر رہا ہے، کپڑا نہیں بک رہا اس کا، غربت بڑی ہے. وہ کراچی کی گلیوں میں پھر رہا ہے، ایک سین دیکھتا ہے، اس کے سامنے 2 لوگ لڑتے ہیں، ایک شخص دوسرے کو چھری مارتا ہے اور وہ زخمی ہو جاتا ہے. ساری دنیا تماشا دیکھ رہی ہے، لیکن یہ کپڑے کے تھان لیے جو لڑکا کھڑا ہے یہ ہمدردی کے جذبے سے بھر جاتا ہے،
اور ایک فیصلہ کرتا ہے کہ میں نے باقی کی زندگی دوسروں کی مدد سے گزارنی ہے. یہ شخص پچھلے سال جب دفن ہوا تو 19 توپوں کی سلامی کے ساتھ دفن ہوا تھا عبدالستاری جی کے نام سے. ایدی صاحب کی پوری زندگی اگر آپ سٹرگل اور ہوپ کی بات کریں تو ایدی صاحب کی پوری زندگی سٹرگل اور ہوپ کی تھی. آپ نے سٹرگل بھی بڑی کی, آپ نے ہوپ سے جون سا ہوپ کا دامن نہیں چھوڑا, آپ نے ہمیشہ سب کو بتایا کہ تین کپڑے تین جوڑے پہن کے بھی بڑے کام کیے جا سکتے ہیں, تھوڑے وسائل کے ساتھ بھی بڑے کام کیے جا سکتے ہیں اگر محنت کی جائے, خواب دیکھے جائیں, ایفرٹ کی جائے, کوشش کی جائے, تو پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ کی محنت کو ضائع نہیں کر سکتی. اس جملے کے ساتھ میں اختتام کروں گا. واصف علی واصف صاحب فرمایا کرتے تھے کہ دنیا میں اگر آپ کے آنے سے فرق نہیں پڑا, دنیا سے جب جاؤ گے بھی تو دنیا کو فرق نہیں پڑے گا. اگر آپ کے آنے سے فرق پڑا ہے, اس کالج میں ہو, اس شہر جہلم میں ہو, اس دنیا میں ہو, اپنے ہونے کا ثبوت یہ ضرور دو کہ کم از کم اپنا رول پلے کرو, اپنا حصہ ضرور ڈالو, بڑا خواب سوچو, ٹارگٹس بناؤ, گولز بناؤ, اور آہستہ آہستہ چلتے چلتے زندگی میں آگے بڑھتے بڑھتے قابل ہو جاؤ تو دوسروں کو قابل بنانا شروع کر دو. دنیا میں بہترین انسان وہ ہوتا ہے جو اپنے لیے تو جی رہا ہوتا ہے لیکن وہ سوچتا ہے کہ اگر میرے جینے سے دوسروں کو بھی فائدہ ہو تو یہ زیادہ بہتر زندگی ہے. آپ کو تھوڑی دیر میں کتاب آپ سب تک یہ چلی جائے گی, آپ کے لیے چھوٹا سا گفٹ تھا, یہ میری طرف سے غفار کیسانی صاحب کی طرف سے ایک چھوٹا سا گفٹ تھا. یہ کتاب کی خاص بات کیا ہے, یہ کتاب بیسیکلی ایک گورا ریسرچر ہے, اس کا نام ہے ڈونلڈ کلفٹن. ڈونلڈ کلفٹن کی ریسرچ پاکستان میں پاپولر نہیں, امریکہ اور یو کے میں تو بڑی پاپولر ہے. ڈونلڈ کلفٹن کا جو سارا کام ہے وہ 40 سال کی ریسرچ ہے. 40 سال میں ڈونلڈ کلفٹن 15 لاکھ لوگوں کو ملا اور اس نے ڈھونڈا دنیا میں جو انسانوں کی قسمیں ہیں ٹیلنٹ کے لحاظ سے وہ 34 ہیں. کتنی ہیں؟ 34. اس 34 اسٹرینتھس کے نام سے 34 اسٹرینتھس کے نام سے اس کی ریسرچ دنیا میں پبلش ہونے لگ پڑی. وہ مر گیا, اس کے پوتے نے ریسرچ کو پبلش کیا. میرا دل کیا کہ ہماری جو یوتھ ہے اس کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ ہر بندہ ڈاکٹر نہیں بن سکتا, ہر بندہ انجینئر نہیں بن سکتا. اگر آپ اپنی اسٹرینتھ اس میں سے ڈھونڈیں گے, اس کتاب میں 2 حصے ہیں. پہلا حصہ تو میرے لیکچرز کا ہے جو میں نے مختلف کالجز میں اداروں میں دیے ہوئے ہیں, ان کو ٹرانسکرپٹ کر دیا میری ٹیم نے. دوسرا حصہ ڈونلڈ کلفٹن کی ٹام روتھ کی وہ ریسرچ ہے جو 34 ٹائپس کو بتاتی ہے. آپ 34 کو پڑھو گے اور ڈھونڈو گے کہ کون سی اسٹرینتھ ہے جو میرے اندر پائی جاتی ہے. جو اسٹرینتھ پائی جاتی ہے اس کے نیچے پروفیشن لکھے ہوئے ہیں کہ یہ اسٹرینتھ اگر پائی جاتی ہے تو اس سے ریلیونٹ پروفیشن یہ والے ہیں. تو اس پروفیشن میں اگر آپ آگے جاؤ گے, بڑھو گے تو زیادہ زندگی میں ترقی کرو گے. یہ کتاب آپ کے لیے اور کچھ تعارفی چیزیں آپ کے لیے ہیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان اگین زندہ باد. بہت شکریہ. بہت شکریہ سر.